ख़वातीनो हज़रात, इंडोनेशिया जंगलात से, दरियाओं से और छोटी बड़ी नदियों और नालों से भरा हुआ एक मुल्क है और वहाँ पर कीड़े मकोड़े और जहरीले हशरात बहुत ज्यादा होने की वजह से हर साल हजारों अमवात सांप और बिच्छू के काटने से या फिर जहरीले कीड़ों के काटने की वजह से हो जाती हैं। आबादी के तनासुब से इंडोनेशिया सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क है और इंडोनेशिया के दारुल हुकूमत जकार्ता में मौजूद एक इमाम मस्जिद वाक़या सुनाते हैं कि मेरे पास एक इंडोनेशिया नौजवान आया जिसने एक अजीबो गरीब सा सवाल मेरे सामने रख दिया। ऐसे सवालात अमूमन मेरे पास नहीं आते, लेकिन ये सवाल अपनी नौइयत का मुनफरिद सवाल था और ये सवाल बहुत सारे लोगों के जहनों में भी मौजूद था और बहुत सारे लोग इसका जवाब जानना चाहते थे। वो आलिम दीन कहते हैं कि मैंने उस नौजवान को बड़ी तसल्ली और बहुत तफसील से उस सवाल का जवाब दिया। डीप लाइफ की आज की वीडियो में आपको वह सवाल भी सुनाएंगे और उसके बाद उन आलिम दीन का वो जवाब भी बताएंगे, यानी ये जो हैरत अंगेज वाक़या इंडोनेशिया के शहर जकार्ता में पेश आया उसकी मुकम्मल तफसीलात इसी वीडियो में आपको बताई जाएंगी। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक याद दहानी करवा दें कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके पीप लाइफ के सब्सक्राइबर बन जाइए, ताकि मुस्तकबिल में भी अपलोड होने वाली ऐसी ही दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। ख़वातीनो हज़रात, जैसा कि आपको पहले भी बता चुके हैं कि इंडोनेशिया जंगलात से, दरियाओं और छोटी बड़ी नदियों और नालों से भरा हुआ एक मुल्क है और वहाँ पर कीड़े मकोड़े और जहरीले हशरात बहुत ज़्यादा होने की वजह से हर साल बहुत सारे लोग सांप बिच्छू और जहरीले कीड़ों के काटने की वजह से मर जाते हैं। अब आते हैं उस वाक़े की तरफ कि जिसका हमने ऊपर आपसे जिक्र किया था कि एक इंडोनेशियन मुसलमान नौजवान जकार्ता की जामिया मस्जिद में आलिम दीन के पास आया और उनसे कहने लगा कि मैं शदीद परेशानी में मुब्तला हूँ, आप मेरी परेशानी को हल कर दीजिए। उन आलिम दीन के दरियाफ्त करने पर वो नौजवान बताना शुरू हुआ कि वो एक दिन अपने घर के सेहन में नमाज ज़ोहर अदा कर रहा था और वह नमाज की अदायगी में मशगूल था कि अचानक उसने देखा कि एक जहरीला सांप उसकी जाए नमाज के बिल्कुल सामने से गुजर रहा है। नौजवान कहने लगा कि मैं सांप को देखकर शदीद परेशान हो गया और मेरा ध्यान नमाज से हटकर उस सांप की जानिब हो गया। अब जब वो मेरे सामने से गुजरते हुए वहां पर रुक गया और वहां से आगे ना बढ़ा तो मैंने फौरन से नमाज तोड़ दी और उस सांप को मारने का बंदोबस्त करने लगा और एक लाठी से उस सांप का काम तमाम कर दिया। उस वक्त उस सांप को मारने पर मैंने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया कि मेरी जान बच गई, लेकिन फौरन से मेरे दिल के अंदर एक एहसास पैदा हुआ कि मैंने तो एक फर्ज नमाज को तोड़ दिया है, अब मेरा क्या मामला होगा, ना जाने अल्लाह ताला की ज़ात मुझसे कितना नाराज़ होगी, क्योंकि हमारे माशरे में नमाज को तोड़ देना और समझबूझ की हालत में नमाज तोड़ देना इंतहाई बुरा समझा जाता है। इसलिए मैं इस मामले में कई दिन से बेहद परेशान था और मेरा दिल बेचैन था और मैं मुतमईन नहीं हो रहा था, क्योंकि मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैंने सही किया या गलत किया है। लिहाजा इसी सवाल के जवाब के लिए मैं आज आपके पास हाजिर हुआ हूँ कि आपसे आपकी माहिराना राय पूछी जा सके, ताकि मेरे दिल को सुकून हासिल हो। वो आलिम दीन ये सब सुनकर मुस्कुरा दिए और उस नौजवान की मासूमियत पर और उसके दीन से इश्क पर उनको रश्क आने लगा। वो आलिम दीन उस नौजवान से कुछ इस तरह से मुखातिब हुए कि उसका लुब्बे लुबाब आपको बताते हैं कि कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है और जिसने एक इंसान की जान बचाई गोया उसने पूरी इंसानियत की जान बचाई। यह इस आयत का मफहूम है कि जो कि कुरान करीम में मौजूद है। इससे वाज़िया तौर पर मालूम होता है कि एक इंसान की जान की हुर्मत हर चीज़ से ज़्यादा है। बाज़ रिवायात में तो ये भी आता है कि काबा की हुर्मत से ज़्यादा इंसान की जान की हुर्मत को करार दिया गया है। सही बुखारी की एक हदीस है कि अगर तुम्हारी माँ तुम्हें आवाज़ दे और तुम नमाज पढ़ रहे हो तो नमाज तोड़कर अपनी माँ की बात का जवाब दो। इन दलाइल से तो ये बात वाज़िया हो जाती है कि इंसानी जान की हुर्मत कितनी ज़्यादा है और इंसानी जान को बचाने के लिए कुछ भी किया जा सकता है, यहाँ तक कि उस मौके पर हराम और हलाल की तमीज़ भी ख़त्म हो जाती है। यानी अगर आपकी जान को ख़तरा हो तो आप रोज़ा भी तोड़ सकते हैं और आपके पास अगर कुछ खाने को ना हो और जान जाने का ख़तरा हो तो आप हराम चीज़ भी खा सकते हैं। यानी अपनी जान बचाने के लिए आप किसी भी हद तक जा सकते हैं। जब उस आलिम दीन ने उस नौजवान को इंसानी जान की हुर्मत और दलाइल बताए तो उसका चेहरा खुशी से खिलखिला उठा और उसका दिल मुतमईन हो गया कि उसने कोई ऐसा गलत काम नहीं किया और अल्लाह ताला ने ही इंसान के लिए यह रास्ता छोड़ा हुआ है कि अगर उसकी जान को खतरा लाहक हो जाए तो वो नमाज तोड़ सकता है और अपनी जान को बचा सकता है। दोस्तों, वो नौजवान तो उस सवाल का जवाब हासिल करने के बाद वापस लौट गया, लेकिन उस आलिम दीन ने उस सवाल को खुतबा जुमा के दौरान दोहराया और उसका जवाब भी दोहराया, ताकि वो तमाम लोग जो वहाँ पर मौजूद थे वो सब भी उस सवाल समेत उसके जवाब को भी समझ लें और जिन जिन लोगों के जहन में ये सवाल था वो भी इस बात को समझ लें कि अगर आपकी जान को ख़तरा हो तो जान बचाना ज़रूरी है कि नहीं। अब दोस्तों, आपको एक और भी बात बता दें कि नमाज की अहमियत और उसकी फजीलत क्या है
اور وہ کیسے آپ کو بڑی سے بڑی مصیبت سے بھی بچا لیتی ہے، اور اس کا ایک واقعہ اور بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، کیونکہ دشمنان اسلام دین الہی کو غلط ثابت کرنے کے لیے اور اس کی تصحیح کرنے کے لیے آئے روز نئے نئے جتن کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے کچھ نہ کچھ ایسا ضرور دکھاتا ہے کہ اہل ایمان تو کیا، غیر مسلم بھی اس سے متاثر ہوئے بنا نہیں رہ سکتے، اور روزانہ کی بنیاد پر ان گنت غیر مسلم اس دین فطرت کی جانب جوک در جوک چلے آتے ہیں۔ دوستو، نماز اللہ تعالیٰ کا ایک ایسا حکم ہے کہ جس میں کسی بھی صورت معافی نہیں ہے، اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کے دعوے دار ہوتے ہیں، وہ ہر حالت میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کا یہ بہانہ یعنی نماز کی پابندی ضرور کرتے ہیں۔ اور اسی طرح کا اللہ کا ایک بندہ ایک روسی ہوائی جہاز میں سفر کر رہا تھا جو مسافروں سے بھرا ہوا تھا۔ سفر کے دوران اچانک جہاز کے دونوں انجن کام کرنا چھوڑ گئے، اور جہاز کے پائلٹ نے حفاظت کی غرض سے مسافروں کو حفاظتی بیلٹ لگانے کا حکم جاری کر دیا۔ مسافروں نے جب جہاز کو ہچکولے کھاتے دیکھا تو انہوں نے چیخو پکار شروع کر دی، اور جہاز کے کیپٹن نے اپنے پائلٹ کو جہاز سنبھالنے کا کہا اور مسافروں کو تسلی دینے کے لیے اپنے کاکپٹ سے مسافروں کے کیبن کی جانب آیا، جہاں اس وقت قیامت صغریٰ کا منظر تھا۔ لیکن وہاں آ کر جو اس نے منظر دیکھا تو اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی، کیونکہ اس دوران جب لوگ چیخو پکار میں مصروف تھے تو ایک شخص انتہائی انہماک کے ساتھ اپنی سیٹ سے نیچے اتر کر زمین کے ساتھ سر لگائے پڑا تھا۔ کبھی وہ اٹھتا اور اپنے دونوں ہاتھ بلند کرتا اور دوبارہ سجدے کی حالت میں چلا جاتا۔ چند لمحے تک تو جہاز کا پائلٹ پورے انہماک کے ساتھ اسے دیکھتا رہا، اور جب اس مسافر نے اپنا وہ تمام عمل ختم کر لیا تو جہاز کا پائلٹ اس سے مخاطب ہوا اور کہنے لگا کہ جب تمام لوگ مصیبت سے گھبرا کر چیخو پکار کر رہے تھے تو تم اتنی خاموشی سے یہ کیا کر رہے تھے؟ اس مسلمان مسافر نے جواب دیا کہ میں اپنے رب کے سامنے نماز ادا کر رہا تھا۔ اس پائلٹ نے اس سے پوچھا کہ تم نے اپنے رب سے کیا کہا ہے؟ تو مسلمان مسافر نے کہا کہ میں نے اپنے خدا سے اس کے رحم کا سوال کیا ہے، اس لیے تم فکر نہ کرو، انشاءاللہ جہاز خیریت سے اپنی منزل تک پہنچ جائے گا۔ پائلٹ اس کے اعتماد پر اور اس کے پرسکون لہجے سے بے حد حیران ہوا اور واپس اپنے کاکپٹ میں چلا گیا، اور وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ دونوں انجن کام کرنا شروع ہو چکے تھے۔ جب جہاز بحفاظت زمین پر اتر گیا تو وہ پائلٹ دوبارہ اس مسلمان مسافر کے پاس آیا اور اس کے ساتھ قریبی مسجد گیا اور کلمہ طیبہ پڑھ کر دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا۔ خواتین و حضرات، یہ خوبصورت اور روح پرور منظر آپ اپنی آنکھوں سے خود ملاحظہ کیجیے۔ جی تو دوستو، اب آپ کو اسی طرز کا ایک اور واقعہ بتاتے ہیں کہ جب ہندوستان سے مسلمانوں کو ختم کرنے اور ہندوتوا کے نظریے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ہندوؤں نے مساجد میں گھس کر عبادت گاہوں کا تقدس پامال کیا اور مسلمان نمازیوں کو مار مار کر باہر نکالا جاتا رہا اور مسجد پر تالے ڈالے جاتے رہے، تو عین اسی دوران مندر کھلے رہے اور مندروں میں بڑی تعداد میں لوگ جمع ہو کر پوجا پاٹ کرتے رہے۔ لیکن اگر مودی سرکار کو مسئلہ تھا تو صرف مسلمانوں کی نماز باجماعت سے، لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا۔ چنانچہ جے پور کے حوالے سے ایک ایسی ویڈیو سوشل میڈیا پر گردش کرنے لگی کہ جس نے بھی اسے دیکھا وہ دنگ رہ گیا۔ جے پور کی اس مسجد کی فوٹیج کو شیئر کرتے ہوئے یہ دعویٰ کیا گیا کہ جب مسلمان یہاں پر نماز باجماعت ادا کر رہے تھے تو انڈین پولیس باہر جمع ہونا شروع ہوئی تاکہ ان نمازیوں پر تشدد کر کے مسجد کو خالی کروایا جائے اور مسجد پر تالے ڈالے جائیں، مگر عین اسی وقت مسجد کے دروازے پر کہیں سے شیر آ کر بیٹھ گیا اور کسی کو بھی آگے جانے کی جرت نہ ہوئی۔ دوستو، اس ویڈیو کو اگر غور سے دیکھا جائے تو یقیناً اس کا رزلٹ اتنا کلیئر تو نہیں ہے، لیکن یہ ضرور جانا جا سکتا ہے کہ یہ عمارت ایک مسجد کی ہے اور اس کے دروازے پر بیٹھا ہوا شیر بھی واضح نظر آ رہا ہے۔ سوشل میڈیا رپورٹس کے مطابق جے پور میں ہونے والے اس واقعے کو سینکڑوں لوگوں نے دیکھا تھا اور انہوں نے اس بات کی گواہی بھی دی تھی کہ عین اس وقت جب مسجد کو خالی کروانے کے لیے انڈین پولیس اکٹھی ہونا شروع ہوئی تو کسی نامعلوم مقام سے یہ شیر چلتا ہوا آیا اور مسجد کے دروازے پر آ کر بیٹھ گیا، اور یہ شیر مسجد کے دروازے پر اس وقت تک بیٹھا رہا جب تک مسجد کے اندر مسلمانوں نے اپنی نماز مکمل نہ کر لی، اور جوں ہی وہ نمازی مسجد سے باہر آنے لگے تو وہ شیر اٹھ کر کسی اور جانب نکل گیا اور نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ دوستو، اب سوشل میڈیا پر اس ویڈیو کے بارے میں دو آرا چل رہی ہیں۔ کچھ لوگوں کے خیال میں یہ معجزہ اور کرامات ہی ہیں جو فطرت کے اس امر کی جانب اشارہ کر رہے ہیں کہ اسلام دین حق ہے اور جس باطل نے بھی اسے دبانے کی کوشش کی وہ ناکام ہی ہوگا، جبکہ بہت سے لوگوں کی رائے یہ ہے کہ یہ ویڈیو ایڈیٹڈ ہے اور حسب معمول سوشل میڈیا پر جھوٹی خبر ہی شیئر کی گئی ہے۔ بہرحال یہ معاملہ ہم اپنے دیکھنے اور سننے والوں پر چھوڑتے ہیں کہ آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کی نظر میں یہ ویڈیو مصدقہ ہے یا جعلی۔ اس کے علاوہ جو آپ کے ساتھ ایک روسی جہاز میں ہونے والے منظر اور اس میں پڑھی جانے والی نماز کے بعد اس بندے کا کامل ایمان ہونا
اور یہ سب چیزیں آپ کے ساتھ جو شیئر کی گئی اس کے بارے میں آپ لوگ کیا رائے رکھتے ہیں، آپ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کے جوابات ہماری رہنمائی کریں گے۔ یہیں پر پیپل لائف کی آج کی ویڈیو کا اختتام کریں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کر کے واٹس ایپ اور فیس بک کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا، اور مستقبل میں بھی ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے پیپل لائف کے سبسکرائبر بن جائیے۔ اس امید پر آج کی ویڈیو میں آپ سے اجازت چاہیں گے کہ بہت جلد کسی اور معلوماتی سیشن میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔